अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली जी व्लॉग्स। आज बहुत अहम अपडेट्स हैं मेरे पास आपके साथ शामिल करने के लिए, लेकिन सबसे पहले इस वक्त सोशल मीडिया पर इमरान खान के हवाले से एक बड़ी अफसरदा खबर गर्दिश कर रही है। कहा जा रहा है कि इमरान खान के साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तर्ज का कोई सलूक किया जाने की कोशिश की जाएगी। अब इसमें क्या सच्चाई है, इसके ऊपर ज़रा डिटेल से आज मैं बात करूंगा। आपके तमाम खदशात जो आपके जहनों में सवाल आ रहे हैं, उन तमाम सवालों के जवाब आज मैं इस वीलॉग में समअप करके आपके सामने रखने लगा। आपने इस वीलॉग को ज़रूर देखना है आखिर तक, ताकि आपको समझ आए कि ये किस एक्सट्रीम पर जा सकते हैं या वो क्या चीज़ें हैं जो ऐसा करने से इन्हें रोकेंगी। महमूद खान अचकज़ई साहब आज एक जलसे से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा इमरान खान साहब के साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा कोई सलूक करने की कोशिश की जा सकती है जो हम नहीं होने देंगे। ये बड़ी अहम बात थी। इसके बाद सोशल मीडिया पर इसके ऊपर बहस होने लगी कि क्या इमरान खान के साथ कुछ ऐसा किया जा सकता है, इसमें कितनी मुमकिनात वजूहात हो सकती हैं, या ऐसा नहीं किया जा सकता तो वो किस वजह से। देखें, आप रोज़ाना की बुनियाद पर जो चीज़ें देख रहे हैं, स्पेशली पिछले 2 सालों से जो हो रहा है, और ख़ासकर जब खान साहब गिरफ़्तार हुए उसके बाद अदालतों से सज़ाएं सुनाई गई, जेलों में अदालतें लगाकर जजों ने भागते हुए फ़ैसले सुनाए, 31 साल की कैद उनको सुना दी गई। फिर बहुत सारे केसेस में उनको बरी किया जा रहा है। फिर मुख्तलिफ़ किस्म के तज्ज़िये आप देख रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें आप देख रहे हैं। तो ये कन्फ्यूजन का माहौल क्रिएट हुआ हुआ इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। ज़ाहिर सी बात है, 90% अवाम इमरान खान को ज़िंदा देखना चाहती है, जेल से बाहर देखना चाहती है। तो लोग काफ़ी परेशान हैं, समझ नहीं आ रही इस सारी कन्फ्यूजन के माहौल में कि आखिर हालात किस तरफ जा रहे हैं। क्या ऐसा मुमकिन है कि ये फार्म 47 की गवर्नमेंट और ये इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ कुछ ऐसा एडवेंचर करने की कोशिश करें, या फिर इमरान खान को छोड़ना इनकी वाकई मजबूरी है? ये बड़ा अहम सवाल है। मैं आपको बहुत ही मुख्तसर अल्फाज में आज बताता हूँ समअप करके कि इसमें कितनी पॉसिबिलिटीज़ हैं। 2 मिनट के लिए फ़र्ज़ करें आपके कमरे में एक शख्स जिसे आपने कुर्सी पे बांध रखा है, और आपको पता है अगर आप उस शख्स को खोल देंगे तो वो आपको मार देगा। मुझे बताएं आप क्या करेंगे? मेरे ख्याल से आपके पास सिर्फ 2 ऑप्शन बचते हैं ऐसी सिचुएशन में। या तो आप उस शख्स को मनाएं और इस बात का आपको 100% यकीन हो कि जब मैं इसे खोलूंगा ये मुझे कुछ नहीं कहेगा, मैं सेफ रहूंगा, या मुझे थोड़ी सज़ा देगा, माइनर सज़ा देगा, तब आप उसे खोल देंगे। लेकिन अगर आपको ये कंफर्म हो जाए कि ये शख्स, इसे मैंने खोल दिया तो ये मुझे जान से मार देगा, आप उसे कभी नहीं खोलेंगे। आप उसे या तो हमेशा बांध के रखेंगे या उसे मार देंगे। पहले तो इस सिचुएशन को आपने समझना है। अब देखने वाली बात यह है कि जिन्होंने बांध के रखा हुआ है, क्या वाकई उनके लिए ये डर है कि इमरान खान साहब अगर बाहर आए तो हमारे लिए एग्जिस्ट करना मुश्किल हो जाएगा? इसके ऊपर ज़रा डीपली जाएंगे। जब इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया तो ये बात आज वाज़े हो चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट ने और कुछ टाउट बिकाऊ इन लोगों ने मिलकर 2 नंबर तरीके से हॉर्स ट्रेडिंग करके, ख़रीदो फरोख्त करके इमरान खान की हुकूमत को गिराया, उसको आइनी तौर पर बनाने की कोशिश की। ठीक है, एक कानूनी तरीका तो उन्होंने बना लिया 2 नंबरी करके, असम्बली के ज़रिए उनको घर भेजा गया। लेकिन इसके अंदर कितनी 2 नंबरियाँ हुई, इसकी शफाफ तहकीकात जब अगर होती हैं तो फिर तो जुर्म सामने आता है। लेकिन जिस तरह का पाकिस्तान 76 साल से था, जिस पाकिस्तान की इनको आदत थी, उसमें तो ऐसा कभी हुआ नहीं कि इस तरह की शफाफ तहकीकात हों। तो जनाब अली वो जुर्म कर लिया गया। कुछ ऊपर वाले साहब का, अमेरिका का प्रेशर था, कुछ शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ जेलों को जा रहे थे, अरबों की खरबों की करप्शन थी, जरदारी, बिलावल सबके ऊपर। तो इन्होंने ऑफर की, पैसे टकराए, ज़ाती फ़ायदा लेकर के 25 करोड़ आवाम की पीठ में छुरा घोंप दिया गया। इमरान खान को इन्होंने ज़्यादती करके 2 नंबर तरीके से घर भेज दिया। अब उनके जहन में क्या था कि जैसा हमने हमेशा किया है, अगर हालात साजगार हुए तो हम हुकूमत पे चढ़ दौड़े, हम तख्त पे आकर के बैठ गए। हुकूमत से लोग तंग हैं, नवाज शरीफ को मान नहीं रहे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहे हैं, तो हमारे लिए हालात साजगार हैं, हम बैठ जाएंगे, अवाम कबूल कर लेती है। तो वो कर लिया। और अगर हालात वैसे नहीं हैं
तो फिर अपोजिशन से मिल करके अपने ज़ाती फ़ायदे ले लिए, एक्सटेंशन ले लिया, पैसे ले लिए, हुकूमत को घर भेज दिया। ये बड़े मुख्तसर और आसान अल्फाज में आपको बता रहा हूँ। इस दफ़ा भी वही वारदात हुई, लेकिन यहां पर एक बड़ा ख़तरनाक मोड़ आ गया आगे। क्या मोड़ आया है कहानी में, और वो मोड़ ये था कि तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि वज़ीर आज़म को निकाले जाने के बाद अवाम बजाय उसके खिलाफ होती उसके साथ खड़ी हो गई। मुल्क की 80% अवाम सड़कों पे निकल आए लोग कि नहीं ये ज्यादती कर रहे हैं आप। अब ये शॉकिंग था, अनएक्सपेक्टेड था ये कि भाई महंगाई कर दी, कोरोना आ गया, लोग रो रहे हैं, इसको निकालेंगे, लोग कलमे पढ़ेंगे, शुक्र करेंगे, हम अपने पैसे लेके परा हो जाएंगे। उसके बाद ये लड़ते रहेंगे सियासी व्यासी अपने साथ, फिर पीछे वाला जो आएगा वो अपना फायदा देखेगा, उसको जहां फायदा हुआ वो वहां होगा। तो ये प्लान था यहां तक, लेकिन गले पड़ गई बात। क्या? इमरान खान आ गया अवाम के बीच में, अवाम उसके साथ खड़ी हो गई, मुसल्लत रजीम को मानने से इनकार कर दिया। 6 मिलियन लोगों से ज्यादा लोगों ने ट्विटर के ऊपर लिख दिया इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। बात गले पड़ गई। अब अगर इमरान खान वापस आता है फौरी तौर पे, तो फिर वो छोड़ेगा नहीं, रोकना है भाई, पैसे पड़े हुए हैं ना। अब सीन ये हुआ कि उस रजीम को मुसल्लत रखने के लिए आइन और कानून को बार बार तोड़ा गया, अदालतों के हुक्मों को पांव के नीचे रौंदा गया। बदतरीन फस्तायत, लोगों के घरों पे हमले, बहनों बेटियों के ऊपर हाथ, अवामी इज्तिमाआत, एहतजाजों के ऊपर बदतरीन शले, सहाफ़ियों का कत्ल, सहाफ़ियों को अगवा, जबरी तौर पे गुमशुदा। मतलब मुल्क के अंदर एक आग लगा दी गई फस्तायत की। वो तमाम जुर्म कर लिए जो जुर्म नहीं करने चाहिए थे। इलेक्शन कमीशन की धांधलियां जो बन पाता था कर लिया, गैर कानूनी, गैर आईनी। अब जनाब बड़ी स्ट्रगल के बाद मुल्क पहुंचा इलेक्शन पे। तो अब इलेक्शन में इमरान खान क्लीन स्वीप जीत गया। अब अगर वो आता है तो हमारे जुर्म तो जगह पे हैं, वो तो हमें नहीं छोड़ेगा। अब जनाब डर है इस बात का कि वो अगर आता है तो हम पकड़े जाते हैं। तो ये डर अपनी जगह मौजूद है कि अगर इमरान खान आएगा तो हम नहीं बचेंगे। 2 मिनट के लिए यहां सपोज करते हैं कि इमरान खान माफ कर देता है, उसकी ज़ात के साथ जो कुछ जुल्म हुआ, गोलियां चलाई गई, पर्चे कटाए गए, जेल में कैद है, उसकी बीवी कैद, इल्ज़ामात, जो कुछ भी माफ़ कर देता है। अरशद शरीफ की माँ माफ़ करेगी? वो तो जाके बैठेगी ना अदालत में, मेरा बेटा मार दिया है भाई, इधर आओ तहकीक करवाएंगे। तो फिर ज़िले शाह की माँ माफ़ करेगी? और ये जो आइन और कानून को तोड़ा गया, ये जो जुल्म, बर्बरियत, फस्तायत हुई इस मुल्क के अंदर, 9 मई को जो लोग मार दिए गए, 16,000 लोग जेलों के अंदर कैद हैं। आज मिसिंग पर्सन्स के घर वाले सड़क पे आके नहीं बैठते बैनर लेकर के, क्या वो नहीं निकलेंगे? और फिर ये अवाम जिसके ये जो शऊर का जिन बोतल से बाहर आया है, सारे हकायक वाजे दीवार पे लिख के अवाम को नजर आएंगे। तो क्या ये अवाम इमरान खान साहब को ऐसा करने देगी खामोश बैठकर इनको माफ कर देने? लोगों ने तो मुतालबात करने हैं। तो अब जनाब सबसे बड़ा मसला यह बना हुआ है कि खान को अगर छोड़ा जाए तो हम नहीं बचते। तो फिर आप मुझे बताएं, ये मुक्तदर हल्के क्या चाहते हैं? अगर छोड़ना होता तो छोड़ देते ना। तो ये सारी सिचुएशन के अंदर आपकी कन्फ्यूजन वाजे हो जानी चाहिए। अब मैं आपको दूसरा रुख दिखाता हूं इस तस्वीर का। ये रुख तो आपने देख लिया कि उनके क्या इरादे हो सकते हैं, उनके लिए क्या सूटेबल फैसला है। लेकिन दूसरी तरफ भी आप देखें। दूसरी तरफ यह है कि क्या ऐसा करने के बाद वो बच जाएंगे? ये बड़ा अहम सवाल है। हुकूमत को, एस्टैब्लिशमेंट को एक बात पे किसी हद तक यकीन था कि अगर हम मुल्क को कंट्रोल करना चाहें तो हम कर सकते हैं, अवाम को सप्रेस कर सकते हैं, हम कोई भी फैसला ले लें। आपने देखा लिए इन्होंने सरेआम धांधली कर दी, 4 करोड़ लोगों के वोट के साथ मजाक करके रख दिया इन्होंने। क्या हुआ? काबू कर लिया ना इन्होंने मुल्क को। लेकिन 2 दिन पहले एक अजीब व गरीब चीज़ सामने आई है। वो ये थी कि तारीख की बदतरीन फस्तायत के बावजूद, फौज रेंजर तलब करने के बावजूद अवाम को डी चौक आने से नहीं रोक सके। अब ये चीज़ जो है ये बड़ी अहम है। और इलेक्शन 8 फरवरी का जुल्म या फस्तायत, लोगों को जेल में डालना या लोगों पे शेल मारना, ये जुल्म एक तरफ, अल्लाह ना करे इमरान खान के साथ कुछ ऐसा एडवेंचर करना, ये उसके मुकाबले में बहुत बहुत बड़ा जुल्म है। शायद उस दिन पाकिस्तान के हर कच्चे पक्के घर का फर्द बाहर आ जाएगा। तो ये डर अपनी जगह पे कायम है।
ایسا کچھ بھی کرنے سے پہلے وہ آج تک سوچ رہے ہیں، چاہے جو بھی ہیں۔ تو جناب علی یہاں پہ ایک اہم چیز یہ ہوئی ہے، عوام کا خوف۔ یہاں میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا پی ٹی آئی کی قیادت کے حوالے سے۔ وہ جب بھی پریس کانفرنس کرتے تو کہتے آئینی ترمیم مت لے کر کے آؤ، یہ ملک کے مستقبل کے لیے ٹھیک نہیں ہے، پاکستان کی آنے والی نسلوں کا مستقبل تباہ ہو جائے گا، عمران خان کے ساتھ آپ نے ایسا کچھ کیا تو یہ ملک برباد ہو جائے گا، یہ ملک۔ ابے اپنا جملہ درست کرو، یوں بولو اگر عمران خان کے ساتھ کسی نے کچھ کیا تو اس کی نسلیں تباہ ہو جائیں گی، وہ برباد ہو جائے گا، تباہ ہو جائے گی۔ ان کو پاکستان کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اگر پاکستان، اس کی آنے والی نسلیں پاکستان کا مستقبل سوچنا ہوتا تو 8 فروری کو یہ کانڈ کرتے، اس ملک کو تباہی کے گڑھے میں پھینک دیا، چوروں مجرموں کو لا کر کے بٹھاتے، منتخب وزیر اعظم کو خرید و فروخت کر کے گھر بیچتے۔ ملک کی کوئی فکر نہیں ہے، کسی نے بیلجیم ٹور جانا ہے، کسی نے آسٹریلیا نکل جانا ہے، کوئی کینیڈا آ جائے گا، ان کی اولادیں سب کی باہر ہیں۔ بھائی آپ جملہ درست کرو، ان کو یہ بتاؤ، یقین کرو اس بات کا کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوا تو بھائی آپ نہیں بچو گے، آپ کی نسلیں نہیں بچیں گی۔ جیسے علیمہ خان کی بہن نے کہا کل، نورین خان صاحبہ نے، انہوں نے کہا اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہوتا ہے تو ان میں سے بھی کوئی نہیں بچے گا۔ یہ ٹھیک جملہ ہے۔ تو بہرحال یہ سچویشن ہے اس وقت کہ یہ کچھ بھی ایڈوینچر کر سکتے ہیں۔ تو اس وقت پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس کو بڑا ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور عوام کو بھی ایکٹیو ہونا یہاں پر بہت ضروری ہے۔ بہرحال ایمل ولی خان ویلاگ کافی لمبا ہو رہا ہے، میں کوشش کرتا ہوں مختصر کروں اس کو۔ ایمل ولی خان کے بارے میں وہ کہا جاتا ہے نا کہ بے وقوف دوست سے دشمن اچھا۔ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ایمل ولی ہے وہ حکومت کے ساتھ بیٹھا، یہ بے وقوف آدمی ہے، بہت بے وقوف آدمی ہے، یہ ان کے اتحاد میں ان کے ساتھ ہے، ان کے بینچز پہ بیٹھتا ہے۔ لیکن اس نے وہاں پر بیٹھ کر ایک ایسی بات کر دی، یہ وزیر اعظم فارم 47 کے شہباز شریف اس کے بھائی اور زرداری کے سامنے منہ پہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ ایوب خان سے دور سے ہم امریکہ کے غلام ہیں۔ یہ اس کے الفاظ تھے کہ ہم ایوب خان کے دور سے امریکہ کے غلام ہیں، آج بھی اگر یہ حکومت امریکہ کے خلاف ایک قدم اٹھا کے مجھے دکھائے، نہیں اٹھا سکتے، آپ کو IMF کی قسط نہیں ملے گی۔ پھر اس کے بعد اس نے ایک اور بات کی کہ اس وقت کشمیر میں 3 فریق ہیں جو اپنا حق جتاتے ہیں، ان تینوں کو پیچھے ہٹ جانا چاہیے اور کشمیر کی عوام کو فیصلہ کرنا چاہیے، یعنی کہ آزاد کشمیر والوں کو بھی پاکستان چھوڑ دیں، ان کی مرضی، وہ ادھر جاتے ہیں یا ادھر آتے ہیں۔ اس بے وقوف یہ تو خیر حکومت کی اس وقت پالیسی لگتی ہے مجھے، جو شہباز شریف نے اقوام متحدہ کے اندر جا کر کے کھڑے ہو کر کے بجائے مقبوضہ کشمیر کی بات کرتا اس نے آزاد کشمیر کی بات کر دی۔ اگر ہم سے انڈیا نے آزاد کشمیر چھیننا چاہا تو ہم جنگ کریں گے۔ ابے اس نے کب چاہا ہے؟ یہ تو تیری خواہش لگ رہی ہے۔ تو اس بے وقوف دوست نے وہاں پر یہ بات کر دی کہ آپ امریکہ کے غلام ہو، امریکہ کے خلاف ایک قدم بھی آپ اٹھاؤ تو میں دیکھتا ہوں آپ کیسے چلتے ہیں۔ منہ پہ بیٹھ کے کہہ دیا اس نے، یعنی کہ جو جتنا ایپیسوڈ چل رہا ہے پاکستان کے اندر، خان کو بند کرنا، اس کے اوپر کیسز ڈالنا، سزائیں دینا، اس کی حکومت گھر بھیجنا، اس کے اوپر مور لگا دی اس شخص نے ایوان صدر میں بیٹھ کر کے کہ بھائی یہ سچ ہے اور ایسا ہوا ہے۔ دوسری طرف مشال یوسف زئی صاحبہ، ان کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی ہے اس وقت۔ ان کا نیا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی، ان کو پہلے بنایا گیا تھا، پھر ان کو ہٹایا گیا اور اب دوبارہ ان کو بنا دیا گیا۔ یار یہ خاتون بڑا انٹرسٹنگ سا کیریکٹر ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ اتنا انفلوئنس اس خاتون کا کیسے خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے اندر ہے۔ پتہ نہیں یہ کون سا انفلوئنس ہے، کون سا وہ قلعہ ہے جس کو یہ یوز کر رہی ہیں، اور یہ مطلب ہے کہ ان ایکسپیکٹڈ فیصلے کروا رہی ہیں اس وقت وزیر اعلیٰ گنڈا پور سے اور وہاں کی حکومت سے۔ مطلب اس فیصلے کو کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا پاکستان کے اندر کہ یہ ہو سکتا ہے۔ جس نے بھی یہ کیا ہے شاید اس نے روتے ہوئے کیا ہو، شاید اس کے آنسو بھی گرے ہوں یہ نوٹیفیکیشن ٹائپ کرواتے ہوئے، شاید اس کو رات کو نیند بھی نہ آئی ہو کہ صبح میں نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے، اس نے نیند کی گولیاں کھائی ہوں گی، کیونکہ اتنی کنٹروورشل خاتون ہے یہ اس وقت سوشل میڈیا پہ۔ آپ دیکھیں پی ٹی آئی کے تمام فیصلے جو ہیں نا وہ کارکنان کی مرضی سے ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ جس کی ہائپ کریٹ ہوتی ہے، لوگ جس کے ساتھ محبت کا، جس پہ یقین کرتے ہیں، اس کو عہدے دیے جاتے ہیں۔ خان صاحب بھی اسی کے مد نظر فیصلہ کرتے ہیں۔ تو یہ خاتون جو ہے پی ٹی آئی کے اندر، I'm sorry to say most hated person ہے یہ، اور ان کا کردار بھی ایسا ہی ہے۔ یہ بڑی فنی چیزیں کرتی ہیں، یہ اپنے انفلوئنس کو استعمال کرتی ہیں بشرا بیگم کے ساتھ جو ان کا ایک تعلق ہے، تعلق یعنی کیا، ان کی مشیر خاص ہیں۔ میں نے ایک انٹرویو کیا تھا، آپ دیکھیے گا میرے چینل پہ پڑا ہوا ہے، بشرا بیگم کی بہن کے ساتھ، مریم وٹو صاحبہ کے ساتھ۔ انہوں نے واضح طور پہ کہا تھا کہ اس کو کوئی شخص لے کر کے آیا ہے اور بی بی کو سارے حقائق پتہ ہی نہیں باہر کیا چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ اپنا انفلوئنس یوز کرتی ہے، یہ وہاں پہ دھمکی لگاتی ہے باقاعدہ کابینہ کے اندر بیٹھ کر کے، اور ذہنی طور پہ اتنی ڈفر سوچ ہے اس خاتون کی، اتنی امیچیور ہے،
اتنی ناسمجھ ہے یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا قاضی صاحب کے روسٹم پہ آ گئی، نہ اس کے پاس وکالت کا لائسنس تھا سپریم کورٹ کا، نہ یہ وکیل تھی کیس کی، وہاں پہ آ کے جج صاحب میں کوئی کہنا چاہتی ہوں جیسے کوئی کریانہ کی دکان پہ آ کے انڈے مانگ رہا، اس نے اس کی بےزتی کر دی، حالانکہ ہم نے احتجاج کیا اس بات پہ کہ خاتون کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن ان کی غلطی تھی وہاں پر۔ اور پھر یہ خیبر پختونخوا میں ایک مقام پر گئیں اور وہاں ان کو دفتر میں گئیں تو انہوں نے بتایا یہ سیکٹری صاحب ہیں۔ اب سیکٹری صاحب جو ہے وہ ادارے کا سیکٹری ہے، 22 گریڈ کا آفیسر ہے، اس کو سیکٹری کہتے ہیں نا، سیکٹری CNW یا سیکٹری بلدیات جو بھی ہوتا ہے۔ ان کو لگا یہ میرا سیکٹری ہے، یہ مجھے دے دیا ہے، اس کے ساتھ ایسے بیہیو کرتی جیسے سیکٹری کے ساتھ کرتی، یہاں بیٹھو، یہ پین لو، یہ لکھو، یہ پکچر لو، تصویر لو، یہ پکڑو موبائل۔ آدھے گھنٹے بعد ان کو پتا چلا یہ میرا سیکٹری نہیں، 22 گریڈ کا آفسر ہے، 22 کا ہوتا ہے یا 20 کا ہوتا ہے جو بھی، وہ افسر ہے۔ تو اس طرح کا امیچور بیہیو، اور پھر ان کے نوٹیفیکیشن پہ نوٹیفیکیشن ہو رہے ہیں۔ اب مجھے نہیں پتہ ان کے پاس کون سی گدڑ سنگھی ہے، لیکن یہاں پر ایک اور اہم چیز میں آپ لوگوں سے ضرور کہنا چاہوں گا، آپ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ وہ یہ ضرور تنقید کریں کہ ان عہدوں کے اوپر قابل لوگ ہونے چاہیے جو ڈیلیور کر سکیں، جو ڈیلیور کر سکیں وہ لوگ ان عہدوں کے اوپر ہونے چاہیے، جو احتجاج میں شامل ہو سکیں، جو لوگوں کو ان کا حق دے سکیں، جو اس عہدے کو ڈیزرو کرتے ہیں وہ ہونے چاہیے۔ لیکن اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کر کے مشال کے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ مشال احتجاج میں جائے یا مشال خان کو آزاد کروائے، اب مشال کیا، مشال کی حیثیت کیا کہ وہ خان کو آزاد کرے، اپنا سرخی پاؤڈر لگا کر کے، تھوڑا سا وقت ہے اس کے پاس جو بھی اس کو استعمال کر کے تھوڑے بہت عہدوں کو انجوائے کری ہے، گاڑی کے جھولے کھا رہی ہے تو کرنے دیں اس کو، اس نے کہا خان کو آزاد کروانا، اس کی کیا مطلب کہ کریڈیبلٹی ہے کہ وہ احتجاج کرے گی، یہ لوگ نکالے گی، بندے نکالے گی۔ وہ جو سیاستدان ہوتا ہے نا، وہ اپنی سوچ، اپنی فہم، اپنی قابلیت سے ہوتا ہے، اور اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں نا یہ بڑے شارٹ ٹرم کے لیے ہوتے ہیں، ان کا چھکا لگتا ہے، جب تک حالات سازگار ہوتے ہیں یہ عہدے پہ ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی حالات نارمل ہو جائیں اور لوگوں کے سامنے چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں تو پھر ان کا عہدہ چلا جاتا ہے، کیونکہ اپنی کریڈیبلٹی تو ہوتی نہیں ہے۔ اگر آپ نے سیاست کرنی تو سیاست اپنی کریڈیبلٹی کے لیے کے حساب کے دم پر آپ نے کرنی ہے آگے چل کر کے، تو ان خاتون کا تو اتنا کچھ ہے نہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب باہر آئیں گے ساری چیزیں دیکھیں گے جس طرح یہ ہو رہی ہیں تو یہ PTI کے اندر مزید سروائیو بھی کر سکیں گے۔ یہ ابھی چھکا لگا ہوا ہے، کمیونیکیشن گیپ ہے، اور اپنے واسطے تعلق استعمال کر کے یہ آ جاتی ہیں۔ بہرحال دوسری طرف ویڈیوز جاری کی گئیں، جیو نیوز پہ ہر جگہ افغان باشندے پکڑ لیے جناب انہوں نے، کہاں پر PTI کے احتجاج میں۔ اب یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ PTI کے احتجاج میں افغان باشندوں کو پکڑ لیا گیا۔ اس کے اوپر میں آپ کو ایک خبر دے دوں، ایک لڑکے کو گرفتار کیا گیا جو وہاں کسی دکان پہ کام کرتا تھا، اس کو گرفتار کر کے اس پہ FIR ڈال دی گئی کہ اس کے پاس غلیل تھی، جس غلیل میں یہ پتھر ڈال کے پولیس والوں کو مار رہا تھا۔ اگلے دن جب اس کو پیش کیا عدالت میں تو دیکھا کہ اس کا ایک بازو ہی نہیں ہے، اس لڑکے کا ایک ہاتھ ہی نہیں ہے، کٹا ہوا ہے۔ جج نے پوچھا یہ غلیل پکڑتا کیسے تھا اور مارتا کیسے تھا، ذرا یہ بتاؤ، تو جج نے اس کو بری کر دیا۔ تو یہ شفافیت ہے جناب اس پورے پروسیجر کے اندر، جو یہ بتا رہے ہیں کہ افغانی تھے، پیسے دے کر لائے گئے تھے، یہ قصے کہانیاں، 2 نمبر ٹھگ بازی، رنگ بازی کر رہے ہیں اس وقت۔ پیسے 2000 روپے لے کر آیا ہوا بندہ شل کھاتا ہے؟ 2000 لے کر کے کسی کو دو نا 2000 روپے، آؤ اسلام آباد چلتے ہیں، آگے ماریں گے، شل بھی ماریں گے، ڈنڈے بھی ماریں گے، پکڑے گئے حوالات بھی لے کر کے، کوئی آتا ہے؟ اور 2 لاکھ لے کے کوئی نہیں آتا، یہ نظریہ ہے، جنون ہے جو لے کر کے آتا ہے لوگوں کو وہاں۔ خندقیں بھر دی مٹھیوں سے لوگوں نے، کنٹینر اٹھا کر کے پھینک دیے۔ یہ ملک کی بقا کی خاطر، آنے والے نسلوں کے مستقبل کی خاطر جو جنگ لڑی جاتی ہے اس جنگ کے اندر مجاہد شامل ہوتے ہیں۔ 2000 روپیہ دے کر کے ہمیں لایا گیا یہاں پر، کہانیاں کرا رہے ہو، بے وقوف کے بچے ہیں لوگ پاگل کے بچے ہیں، پیسے لے کر کے آئیں گے۔ یہ ایک دوسرا پروپیگنڈا تھا۔ بہرحال میں ویلاگ بہت لمبا ہو گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے خبر گردش کر رہی ہے کہ ان کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری ہو سکتا ہے۔ اس کو میں یوں دیکھتا ہوں کہ جو علی امین گنڈا پور نے کل کہا تھا اسمبلی کے اندر کہ ایک اچھا فیصلہ پاکستان کے لیے آنے والا ہے، تو اگر تو یہ فیصلہ ہے کہ منصور علی شاہ کی تعیناتی ہو سکتی تو قاضی جاتا ہے گھر۔ پھر آئینی ترمیم کے حوالے سے یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ آئینی ترمیم رک جائے گی، اور اگر نہیں رکی تو کم سے کم وہ تمام شکیں نکال دی جائیں گی بیچ میں سے جو قاضی صاحب کو فیور کر رہی تھی۔ اب یہ ایک الگ بحث ہے، میں آپ کو دوسرے ویلاگ میں ضرور بتاؤں گا کہ جسٹس منصور علی شاہ اگر آتے ہیں تو پھر PTI کے لوگوں کو کتنی ایکسپیکٹیشنز رکھنی چاہیے ان سے، یا ان کے لیے اس وقت کیا حالات ہیں، وہ کس طرف بیٹھیں گے، یہ بڑا اہم کوسچن ہے۔ اس کا جواب میں اپنے ویلاگ میں، دوسرے ویلاگ میں ضرور آپ کو دوں گا۔ کافی لمبا ہو گیا یہ ویلاگ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں خیالات کا اظہار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔